ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੇਖਣਾ
میرا کریم اللہ فرزند زہرا حجت خدا قائم زمانہ دا جلد ظہور فرمائے، ساری دعاواں دی قبولیت واسطے ہک پڑھو تے بلند صلوات تلاوت فرماؤ، صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے، مل کے اونچی صلوات پڑھو، اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله عليه وسلم، الحمد لله والسلام على سيد الانبياء والمرسلين بلند صلوات، صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے، اونچی صلوات پڑھو، الذي شمس مرتعين ضربة ولي يوم الخندق افضلوا من عبادة ثقلين صلوا، الذي نہیں وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، صلوا الصلاة والسلام على السيدة الجليلة مخدومة المحرومة عن حق ميراث ابي وطن عليو جري دربار تینا کنا محمد بھی مسئلے تو بھول گئی، یا زہرا یا زہرا میں بسم اللہ کرا بابا ہزار بار آکھا جڑی گادی آئے بابا یو دربانے اجا دل کفانی میلا نہیں ہویا، اٹھی دے دربار تیرا ہے میں خالی ولی ولی میں بسم اللہ کرا دلار سے دل بن گیا نمی جیدو میں جیڑی گادی آئے بابا اجدا در کمپانی میلا نہیں آیا، او میرا نبی آدھا سلطان بابا اجدا در کمر درگ بھی تبدیل نہیں آیا، اٹھی جے دربار تیڑا ہے میں حالی بلی اللہ گواہے، اچھا بابا میں بسم اللہ کرا آدھی گائی میرا نبی آدھا سلطان بابا اٹھی دیکھ دربار تیرا ہے میں خالی ولی، آدھی گائی بابا یو ارمانے آنکھ نہ دے ویدا پیڑے دربار ہے میرے پاک وانا جھٹ دا ویدا، آدھی دیکھ شام ٹرن لگی ماں دی قبر تے آئیے ماں دی قبر تے پوانڈی آلے پاس بہ گئی ہے، رو رو کے آدھیے تینو پیو دا شہر نصیب ہوئے تے میرا آخری سمجھ سلامے ہوتے حسین دا شہر تے گھر بن گا
زهرا Thank you.
ملک زنجبار اے او بی بی وطن والے سنگن مستی دیتھے اجڑ دے دیتھے کی وجہ اپا دادی دے کول کھڑی محمد دی نے قدماں تے ہاتھ لایا پھر او کیا دیے پئی دوجی واری شاوری تے تھئی بیٹھی اے سفر تیار اے او کیویں کلیا بھیجا شام ذرا بہن رسول با تو کعبہ حرم نہیں ہوتا
وَهَسْتِي هُوَ خَدِيجَةِ
الله سبحان الله كل القرآن حاضر Yeah.
Oh, Allah!
يا
بخشایا نظر نیاز نظر قوام ذاکرن دی پڑھائی میں کی بھی تھی شام دے مسافر حسن منظور فرمایا میرے مومن بے اولاد ان اللہ ذکر دا صدقہ جولی آباد شہر مومن کو تکلیف ہے اللہ شفا دیوا امین اٹھیا کھونا مومنین مومنات حسین مظلوم نے منن والے اس دنیا کو چلے گئے کوئی بادشاہ اللہ یا کوئی بے وارث تھا خصوصاً اج دی مجلس جتنے مومنین مومنات تشریف فرمائے انہوں نے جو بزرگ لواحقین چلے گئے اور خصوصاً بانیان دے جو بزرگ لواحقین چلے گئے اللہ درجات بلند فرمائے ساری لکھن دی حکا دعا سارے وارث دجل ظہور فرما اکھیاں نو زیارت کرا اللہ اس قابل بنا جو امام زمان آکھے نے سارے نام لے وائے سارے صلوات پڑھو خوش قسمت و انسان جڑے بندے نے علی بادشاہ امام مشکل کشا دا نام علی واسطے صرف حکم منو سوچو نہیں سوچی دا حکم ہے یار جڑا سمجھ جانا بسم اللہ دے گھر دے نوکراں دی سمجھ ملائکہ کو نہیں ہے ساری کائنات کیسے بنائی ہے ہر چیز اللہ
دروازہ بنا دیواں
قیامت تائیں کئی حاجی دیکھ کے چھر ونجن کئی جل ونجن کئی آمن والے دیکھ کے چھر ونجن کئی جل ونجن سیدا ہاتھ لایا دروازہ بن گیا مومن اندر راس دروازہ ہاتھ لایا دروازہ بن گیا سیدا اندر دروازہ والا بند سیدا اندر دروازہ بند دروازے نوہے بند دروازے نوہے بند سیدا اندر ترائے دی اندر بھائی پاس ہے نا اے والا شاہ روئے ہاتھ روج ونجن ویراہ مارے ونجن
ہر چاو بیجو اپن دادا رکھے سچا در جو سوالا گیا چادر اتھن جو چا اتھا بلا گیا میں سچی بات دیا ترنا کر حسین کہیں ذاکر دے کہیں عالم دے کہیں بانی دے احسان لا کے ذکر تے نہ آیا کر اکی غرص دے آیا کر شریف ہیں چھتے جی کو لٹے گئے جنگ سفین دے وچوں مولا علی علیہ السلام نے چھوٹا جی بچہ شیر دا پکڑوایا سناو اچھا میں کہ جنگ سفین وچوں مولا علی علیہ السلام نے چھوٹا جی بچہ شیر دا پکڑایا پتوں کے سر تے ہاتھ پھیرا حسنین دے بابے فرمایا میں علی تے کو کیا بھیجو اینا کربلا دے میدان وچ لگا لگ سارا ہے او جنگل ہے تے اوتھے زندگی گزارنی ہے جتنے تائیں تو اپنے قدماں نال نہیں چل سکدا اتنے تائیں میں تیری روٹی پانی دا انتظام کر چھوڑا ہے تے او جنگل وچ رہنا ہے چلیند پریند گوتا ہے نقصان نہیں گیا تیرے بچے جی ہیں آباد رہے کہیں مسافر کو کہیں راگیر کو کہیں گوتا ہے نقصان نہیں گیا امام وہ ہوں گے جڑا ہر جنس دی بولی سمجھتا ہوئے جنگل دا حیوان نہیں مولا دے قدمہ دے مو رکھ کیا کس بینے دے یہ اے وی لکا دک سارا اے وی جنگل آکھنے کہے کو کچھ نہیں راونے یوں کھائی ہے میرے ذمہ کو جیبٹی ہے یا میں چپ پہ تمہارا ہوئے انشاءاللہ سارے بجرے دیئے ہیں آباد رہو سارے سمجھے دا صدقے کوئی جیبٹی ہے ہی صحیح یا میں اتھائی میں چپ پہ تمہارا ہوئے میں ہر مدرس نے آکھے جلی سید بیٹھن دی میں نہ جان دا اتھا کتنے سید بیٹھن سید رو انتا حق بڑھن دی کوئی ڈیپٹی میرے ذمہ ہے یا میں چھپ پچ مر ونے گئے حسنین دے بابے دیڑاڑی ہیں جو انال پوسکی ہے سرکار فرمائے ہی ڈیپٹی تیرے ذمہ ہے مولا جسو سرکار فرمائے کیا ہے جھجری کی محرم دا چادر دا محرم جمعہ دی نوار دیگر دا ویلا وقت سنے کہے جدری محرم دا چانن دا محرم دیگر دا ویلا جمعہ دی نوار کوئی جنگل اچ کوئی میرا پتر تے کو نسنے سی کوئی میرا قدر دے گو نسلے سی اگر کوئی جنگل کوئی میری چار سالہ دی دید دے گو سجے تو میں بدا ضرور آئے آباد روے یار آباد روے اور بجلے دیوے بسلے روے پڑا جا میں کی طرح دے بکسو مجد کو دے گا دیا کوئی میرا قدر نہیں کوئی میری دی سدے اوہی مدد ضرور کریں اوہی مدد ضرور گل دی سمجھ آئی ہے اوہی مدد ضرور میرا پوتر نسلے سی کوئی چار سالہ نہیں دی تے کوئی سدے تو اوہی مدد ضرور کریں بس اکی ماہ رمضان دی دھمی علی مولا دا آخری ٹائم شام علی سرین پیو دا سر جولت پا گیا کہ بابا کہ تو آدھا میں میرے نال بول میں کو شرم آدھا آج میں آلی آدھا ذرا میں جو دیکھنا میں تری آلی آدھی ہاں امام دیا کھلی تو فرمایا یہ سان کی تھی جڑا آخری ٹائم میرے نال بول پہیے یہ ملن دی بابا اجرت دے دے بابا کیڑی اجرت بڑا قرآنی مضمون ہے
بابا کیڑی سرکار فرمایا تے کربلا دے میدان وچ ویسے میرا مارے وندنی پتر مارے وندنی بدری دے مارے وندنی اگر کوئی مشکل بن اپنے آپ کو غریب نہ سمجھے بابا جی نے تے میرا مارے وندنی بدری دے مارے وندنی غریب نہیں کوئی مشکل بن وندی اتھائی جنگل جیب شیر راہ دائی جیدہ ناوے ابول حارس خود ناوے حقل مارے تیری مدد کرے شی کالا تسان جیو کالے بچڑے جی ان میں راضی آن ہر بندہ روکی ہے ہر بندے کو دعوت رہے نہ روان دے جیڑا بندہ مکان دے وڑا ہے بس ڈال کے جا محرم دری جبریل دے سنگا لاؤنے کوئی دلاش سنا
Thank you.
امید ہے کہ میری قید شبیر دا اے ہاتھ علی اکبر دو ودا ہے اے ہاتھ علی اصغر دو ودا ہے کپے گالی جوائے ہے میرے پاس نال لگو سب وارث بچ گئے میرے پاس نال لگو سب یوں پتر بے وارث بچ گئے جناب باقر خیرات صاحب عظمت سیدہ بابا زبلان تر سروار اللهم صل على محمد وآل محمد وآل خالق الكائنات رب ذو الجلال والمقدس مقام پہ تو ہے منظور سے قبول بانی مطلب کی سب سے زیادہ چاہیے میں حقیقت کا پڑھا سب شریف کا تو ہے پاک حسین کی پاک مقام در بار کی منظور سے قبول فرمائے او جائی وسن او نگریاں وسن او ویڑے وسن جتھے محمد والے محمد پاک ذکر ہوندے خلاق عالم تہاڈا ایک قدم کی حفاظت پاک شمار رب العالمین ساری خواتین نو سیرت جناب سیدہ صلوات اللہ علیہ ہاتھ چلن دی توفیق عطا میرا مالک سارے جواناں نو سیرت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام پہ چلن دی توفیق عطا فرمائے خالق کے کائنات کا حقیقی وعدہ ضرور جب فرما اور میرا مالک سر اس قابل بنا جو سنبھال امام کی جائے پوچھے ہو سکی یہ سلوات بعد قدیم ان بابا دے قرآن سلوات رضا نعرہ تکبیر جی میں خالق کے کائنات کا نام بلند ہے بابا دے قرآن نام چو نعرہ تکبیر اللہ نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے حیدری یا حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد آج طہار تے باواز بلند صلوات اللہ میرا مالک عظیم عبادت اپنے دربار منظور تے اس مرحوم دے سال سبا وقت بڑے سائیں اللہ کے عالم اس مرحوم دے درجات کو فرمائے اور بھی جتنے دار فن کی کوشش کر گئے میرا مالک سارا دے درجات کو من فرمائے میرا مالک جوارے عالم محمد کے در نصیب فرمائے میرا مالک تھوڑے ساتھ کے ابھی رحمت اللہ نور فرمائے بہت ہی منظور اور مقبول مجھ سے پاک ہے اللہ کے عالم کی بات پاک شمار میرے نہایت ہی واجب و احترام سادات و مومنین دو نیتو آئے عزادار اجازت ہے میں بھی انہا ہستیاں ذکر کر رہا ہوں جنہ ہستیاں ذکر کرنا این عبادت
میں جتنی دیر تطہیر والے گھرانے کا ذکر کرتا ہوں ان کی کرساں جیوے نمازی نماز کر دعا ان کو خلا کے عالم سن پائے وقت کی نماز پڑھنے کی اس واسطے جو خدا تعالیٰ دیا نعمت دا شکریہ ادا کرن دا بہترین ذریعہ ہے نماز تے خالق کائنات سن نماز پس ٹائم بندہ اپنی ترتیب نال دیندا ہے لیکن نہیں جڑا ٹائم باری سرکار دے وچ تحریر ہوندا نا اس ٹائم تو بغیر نہ بندہ پڑھ سکدے تے نہ سن سکدے میں کوشش تے کیتی جو میں وقت نال پہنچ کے تے وقت نال حاضری لوا کے پھر بادشاہ دی روح حاضری ہو میں شامل ہو جاتا لیکن نہیں بندہ اپنی طاقت نال نہ آ سکدے تے نہ پہنچ سکدے چلو انہاں دی مجبوری زیادہ ہو سی وہ پڑھ گئے اور پریشانی تو ان کو لینا میں میری ذاتی تو اسی واقف ہوئے میرا اپنا کھانا ادا کر بن کے حاضر نہیں ہویا بانی دی حیثیت نال تے آنکھوں تے میں کئی شکر جناب دے حوالے تک پڑھا وقاری خانے رب کو حسین کہتے ہیں وقاری خانے رب کو حسین کہتے ہیں بقائے دین کے سبب کو حسین کہتے ہیں بقاری خانے رب کو حسین کہتے ہیں بقائے دین کے سبب کو حسین کہتے ہیں ہر ایک زمانے کے کب کو کہا گیا ہے یزید ہر ایک زمانے کے اب کو حسین کہتے ہیں وقاری خانے رب کو حسین کہتے بقائے دین کے سبب کو حسین کہتے ہیں ہر ایک زمانے کے کب کو ہر ایک زمانے کے کب کو کہا گیا ہے یزید ہر ایک زمانے کے اب کو حسین کہتے ہیں مہربانی ہر ایک زمانے کے اب کو حسین کہتے ہیں سلوات پڑھو نا جی سلوات واسطے زندگی گزرے ورنہ یہ زندگی بہت ادھوری ہے بچے بچے کو یہ خبر کر دو ذکر حیدر بہت ضروری ہے یا محمد و آل محمد اباق ذکر اتھی تو فجر پہنچتے یا کلام خدا پہنچتے یا محمد و آل محمد ذکر پاک پہنچتے لو میں ایک شکر انہاں دی روح تک پہنچانا پیا یہ نوازش ہے خدا کی یہ کرم اس کا ہے قبر میں بحر مدد حق کا ولی ہوتا ہے یہ نوازش ہے خدا کی
یہ کرم اس کا ہے قبر میں بحر مدد حق کا ولی ہوتا ہے موت کے خوف سے انسان پریشان نہ ہو موت کے بعد ہی تو دیدار علی ہو انسان پریشان نہ ہو موت کے بعد ہی تو دیدار علی ہوتا ہے بسم اللہ کرم ہے بسم اللہ کرم ہے موت کے بعد ہی تو دیدار علی ہوتا ہے لو شتر ہو مجھے اسال ثواب بھی مل فضیلتوں کی شروعات ہونے والی ہے فضیلتوں کی شروعات ہونے والی ہے لحد میں نور کی برسات ہونے والی ہے فضیلتوں کی شروعات ہونے والی ہے لحد میں نور کی برسات ہونے والی ہے سپرد خاک سپرد خاک سپرد خاک ذرا جلدی کی دیے مجھ کو میرے مولا سے میری ملاقات ہونے والی میرے مولا سے میری ملاقات ہونے والی قبر میں چین سے وہ سوئے گا موت اس کو مٹا نہیں سکتی قبر میں چین سے وہ سوئے گا موت اس کو مٹا نہیں سکتی جس نے بھی کھایا قبروں کے حسنین اس کو مٹی بھی کھا نہیں سکتی اس کو مٹی بھی کھا نہیں سکتی بڑی قیمتی یہ سترہ میں جناب تک لے کے آیا یہ سمجھو بڑی امانت ہوندی ہے جڑی میں جناب تک پہنچونی ہے انہاں دا ذکر ہوندے ہی قیمتی ہے ہوندے ہی کمال دے مالک پاک سانو توفیق دے وے جو سسونا کر کے ذکر پاک سن بھی لوی ہے پڑھ بھی لوی ہے تے ذکر پاک کروا دے میں ہر طاقت اپنا ایمان اور عقیدہ ہوندے میں ویپر پاک کے آگے کدی بھی اس سے حوالے نہ بھی تجاوز نہیں کرتا بندہ پیو دے سامنے گستاخی نہیں کرتا مامے دے سامنے چاچے دے سامنے کسی وڈیرے دے سامنے بندہ گستاخی نہیں کرتا پھر جتنے 14 دی کچاری ہو پھر سنت چلاکی ہوندی ہے نہ پھر فتول نہ توالت ہوتی ہے عبادت ہے عبادت میں کرنی ہے صلوات پر نال محمد سرکار دے دم تھا نظر جو آتا حدود کر وہ بلا سے
آگے بار بلا سے آگے حدود کربلا سے آگے حدود کربلا سے آگے پردے سانے سناوا الالیاں والے دے ہنٹ ہل جاواں ہا جی کس نے دم تا نظر جو آتا حدود کربلا بلا سے آگے فقط یہ زینب کا ہو انتہا سے آگے کربو بلا سے آگے انتہا سے آگے ہاں جی ہمیں زیارت سے روک لو تم تمہارے سینوں میں دم نہیں وفا دیا گی توجہ ہو گئی اور شیطان جناب
میری مارکیٹ پر چلا دے رہا تو سا حق ادا کر دے اچھا کل پرسو بھائی 15 رجب پاک مکرمہ کی شہادت ہے یا کو دی قصیدہ میں پاک بی بی رسنا بسم اللہ بسم اللہ قصیدہ بالکل اس سے معیار دے بسم اللہ کرم ہے بہت مہربانی بہت مہربانی کیوں جو موسم نہ کی سونی لگتی ہے پاک بی بی دے دن ہے تے پاک بی بی دا قصیدہ تے میں جناب تک پہنچانا چاہنا اثر دعا کو ملا ہے جناب زینب سے اثر دعا کو ملا ہے جناب زینب سے بہت قریب خدا ہے جناب زینب سے اثر دعا کو ملا ہے جناب زینب سے بہت قریب خدا ہے جناب زینب سے علی کی بیٹی نے کلمے کی آبرو رکھ لی سدائے سلی ادا ہے جناب زینب سے بسم اللہ کرم ہے زینب سے بہت توجہ فرمائی نے عشرت الحسنا کشتی دین پیغمبر کا کنارہ بن گئی کشتی دین پیغمبر کا کنارہ بن گئی دیکھ خطبے بولتے قرآن کا پارا بن گئی کربلا میں شاہ کا اور شام میں سجاد کا ایک زینب دو اماموں کا سہارا بن گئی زینب کا لو پر یہ امانت ہے میرے کو
میں جناب تک پہنچاؤں گی میں ویسا تھی اپنی امانت ہے کیویں کر کے وصول کرتے ہو صدقہ زینب کا گلدستہ زینب کا حملہ زینب کا ہاں جی اپنے میں سو Thank you.
بسم اللہ
جب دشاہ بن
کسے ملا
کتے کوئیاں مستور مرے تیرے جان دے کل شرف آئے سب تو پہلے دتی ویلیے اونے پیٹیا کوئی تے سرکار
خالق واڈا ٹرایا اپنی برگاہش قبول فرمائے لکھ بانی اندا اے خرچہ پرجاد لنگر نیاز اپنے دربار وچ قبول فرمائے لکھ سیم بھائی دی سسٹر تمہارے مالک شفا عطا فرمائے ساری پہلی تاپی تے بہت ہی بڑی دعا تے اک دعا مالک سڑے قائم دا جاتا جاتا سلوات بوازے بلند ہو میں خوش قسمت انسان جن علی جیا امام علی امام صرف سنی نہیں علی امام پوری کائنات بھائی کوئی من لو تا بھی علی علی ہے کوئی نہ مننے تا بھی علی علی ہے چاچا فرق صرف اتنا ہے جنا منیا ہے وہ سلیمان بن گیا جنا صرف سوچیا ہے وہ شیطان بن گیا اج نرکالے اسیں اگا ایک ریاض پڑھنا ہے راتے مکمل مجلس سنوں سبحان اللہ ایک غیر دی گل وا سناؤں سبحان اللہ اچھا رائے ہستیاں ان یار دکھ کا زور آئی جی دکھ لگنی پی ہے سہرا سفر کر رہی ہیں چاچا پہلی پہلی ہستی ہو اے جن متعلق کائنات خالق فرمایا ہے محمد تینوں نہ بناوا میں کوئی شے نہ بناوا وجہ میرے پاس ہو رہے جو سین دوجی ہستی ہو اے جس دے متعلق کائنات دے نبی فرمایا ہے علی نبیاں دے مشکل کشا ہے تیجی ہستی ہو اے چاچا جس دے متعلق کائنات دے نبی فرمایا ہے سلمان تو ساڈی آل جو ہے سفر کر رہی لور آئی امیر کائنات فرمایا ہاں سلمان اتنی دیر ہو گئی ہے سفر کریں دیا تیرے کول کائش کھاون دی ہے ہور تا کائش نہیں اے کوئی چند کھجورا لئی ودا مولا فرمایا تو مڑ سامنے رکھ گکڑ سلیمان نو مار دے میں چاچا سلیمان قدم تے ہاتھ لا کے آکھے مولا میری چٹی دہڑی ہے میرے سلیمان تیری زندگی دے وچ کوئی ایسا واقعہ ہوئے جڑا تے سلیمان نو سمجھ نہ آیا ہوئے جنگل لکڑی کٹیندا میں پیاس مجبور کیتا میں تالاب دے کنارے تے گیا میں ڈٹھا کو سونے سونے پھول لگے ہوئے بڑا صاف تے میٹھا پانی آئی مولا میں پانی پیتا میرا دل آئی کہ میں اتنا غسل کر لوا سلوات کو واضح بلند کرو اللہم صلی علی محمد وآل محمد مولا میں کپڑے کنارے تے رکھے میں غسل کرنا شروع کر دیتا چاچا کافی دیر میں غسل کرے دریا میں ڈٹھا ہے نا میرے کپڑے دے کول ایک جنگل دا شیر آیا کھڑا ہے مولا تہاڈی عظمت دی قسم ہے بھاوے میں پانی وچ کلا میں پسینہ لے بیا جدا میں پسینہ لتا ہے نا تے میں ناد علی دا ورد شروع کیتا ہے سچا میرے آجو سن میں ناد علی دا ورد شروع کیتا ہے تے میں ڈٹھا ایک بڑھ کے گوش نوجوان ادا ہی لگایا جدے شیر کھلائی تے آدھا ہی اگا لایا ہے او شیر اپنے نو کچھ نہیں اکھیں دا یہ ساڈا اپنا ہے کنارے تے آیا میں کپڑے پائے مولا
میں اس گروہ کے بوجھ نوجوان نو آکھیا کہ ایتھے نال میرا گھر ہے تسا میری جان بچائیے میں کوئی تحفہ دینا چاہنا او قبول کرو او سکھ سلیمان تیری جان بچائیے نا میں اکے گھر دی وچ بچاونی ہے میں کہ اچھا اتنی دیر نیک رک دے تے تھوڑی دیر رکھو میں تلاب دے کنارے تے آیا میں پھلاں دے گل دستہ بنایا ہے میں اس دے ہاتھ تے رکھیا ہے سلمان دی اجائی گل منہ وچ آئی امیر کائنات جیب وچ ہاتھ پایا ہے او پھلاں دا بنیا ہویا گل دستہ سلمان دے ہاتھ تے رکھ کے فرمایا دین سلمان ویکھ کدا اک ملاد نبی دا کے گھر میں اترا ہوا قرآن ہے یزدان کے گھر میں اب جان میں جان آ گئی رحمان کے گھر میں اب جان میں جان آ گئی رحمان کے گھر میں شہرات ہے کعبے کی ضرورت تھی علی آئے ہیں ورنہ کعبہ تو سدا رہتا ہے عمران کے گھر میں یاد آ گیا دلے او نہ سنا میں جے سیں پر پیچھے لے نظر آندے پین تے کیونکہ ایتھے ودا ہی رجب ہے خوشی والا مہینہ ہے اس حوالے نال شہر آ گئے عظیم تحفہ جلی نہ دیندا کیسا بھائی عظیم تحفہ بابا جی جلی نہ دیندا ولا نہ دیندا ولی نہ دیندا ولا نہ دیندا ولی نہ دیندا شہر آتا ہے ذرا تڑس کیا بڑے ہاں ساڈا جے اللہ سا کو ولی نہ دیندا پورا جاگیا نور نور آیا
ناصر ماں حسین دلال نے سفر کر کے جو آیا دل کا کے کیا Yeah.
Yeah.
كذا بايزا بركان الروندا يا ترى جوتا امام
جدا ہردا دے دروازے تے آن بیٹھا ہے پنج پئے رملا ماج گولان کے آدھ گے اما فاخرا لباس لا کوئی میلا پا آدن بلار دے کمائی جو بکاوا اما اے تا بندہ پر روندہ راتے اللهم
اللهم صل على محمد وعلى محمد نار حيدري.